अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? आजकल के इस बिज़ी टाइम में हम सब की ज़िंदगी इंतहाई मसरूफ़ बिज़ी हो गई है। दिन का एक एक मिनट जो है वो मसरूफ़ियत में गुज़रता है, सर खुजाने की फ़ुर्सत नहीं है। और कुछ तो लाइफ जो है वो मसरूफ़ हो गई है, हम सब बिज़ी हो भी गए हैं और कुछ हमने अपने आप को ज़बरदस्ती बिज़ी कर भी लिया है। यार ये अगर हम मोबाइल की नोटिफिकेशन चेक नहीं करेंगे या हम जो सोशल मीडिया की फ़ीड नहीं देखेंगे तो कोई मसला नहीं होगा, कोई कहीं नहीं जाएगा, लेकिन हम उसको काम के तौर पे कर रहे होते हैं। इसी तरह जो कोई चैट मैसेज आया है तो अगर हम उसका जवाब फ़ौरन नहीं देंगे तो कोई आसमान नहीं गिरेगा। अगर किसी को खुदा न खास्ता कोई इमरजेंसी है तो वो आपको कॉल करेगा, लेकिन अगर उसने चैट मैसेज किया तो उसका मतलब यही है कि भाई जब तुम्हारे पास टाइम हो तो सुन के उसको रीड करके जवाब दे देना। लेकिन हमारे हाथ में कोई ख़ारिश शुरू हो जाती है, जैसे मैसेज आता है हम कहते हैं नहीं जवाब देना है। तो इस आजकल के इस मसरूफ़ टाइम में एक चीज़ जो है वो अय्याशी बन गई है और वो है फरागत, डूइंग नथिंग या स्टिलनेस। तो ये जो डूइंग नथिंग है ये एक अय्याशी बन गई है आजकल के ज़माने में दोस्तों। तो मैं आपको इनवाइट करूँगा, आप कोई और अय्याशी करें या ना करें, ये डूइंग नथिंग वाली, स्टिलनेस वाली, कुछ ना करने वाली अय्याशी ज़रूर करें। तो दोस्तों पूरे दिन में 5 या 10 मिनट के लिए ये अपने आप को टाइम दें और ये डूइंग नथिंग वाली अय्याशी ज़रूर करें। मैं आपको कहूँगा बहुत अच्छा होगा कि सुबह उठते ही आप ये काम करें, उस वक्त जब आपने मोबाइल ना उठाया हो। ये जो हम सुबह उठते ही मोबाइल उठा लेते हैं और उसकी नोटिफिकेशन चेक करते रहते हैं और उसका पूरी जो बैड न्यूज़ है सारी सुबह ही हम उसको पढ़ लेते हैं, तो सुबह ही हमारा जो माइंड है वो स्पॉइल हो जाता है। ये जो स्टिलनेस का काम है, डूइंग नथिंग वाली अय्याशी है, ये आप दिन में किसी भी वक्त कर सकते हैं। अपने आप को प्लीज़ 5 से 10 मिनट इस काम को करें। और आप जो है अगर नमाज से पहले आप उठ गए हैं, फजर की नमाज़ का वक्त है तो आप फजर की नमाज़ पढ़ें। उसके बाद आप चाय का कप लेकर या कॉफ़ी का कप लेकर एक घर के कोने में बैठ जाएं और कुछ ना करें और आपके पास कोई आसपास ना हो, मोबाइल फ़ोन तो बिल्कुल ही ना हो। तो 5 से 10 मिनट के लिए आप स्टिलनेस को एक्सपीरियंस करें, कुछ ना करने को एंजॉय करें और जो आपके ख़्यालों, आपके जहन में जो थॉट्स आ रही हैं उनको देखें, नोटिस करें क्या ख़यालात आपके जहन में आ रहे हैं, या अपनी जो सांस है कैसे सांस आपके अंदर जा रही है फिर उसके बाद कैसे बाहर आ रही है। इस तरह से अपनी सांस के इनहेल एक्सेल को नोटिस करें, या इसी तरह जो आपके हाथ में चाय का कप है या कॉफ़ी का कप है उसके एक एक घूंट को महसूस करें। आप करके तो देखें ये काम किसी दिन, आप देखें आपको मज़ा ना आए तो फिर पैसे वापस। क्योंकि दोस्तों ये 5 से 10 मिनट का स्टिलनेस सेशन आप जानते हैं आपको क्या देगा? ये आपको एक पीस देगा। आपके जहन में जो बहुत सी हमारे जहन में उलझनें चलती रहती हैं, ये उनको दूर करने में आपकी मदद करेगा। और सबसे बड़ी बात, ये आपको आपके अपने साथ कनेक्ट करेगा। आज के डिजिटल ज़माने में हम अपने आसपास वाले लोगों के साथ तो बहुत कनेक्ट हैं। हमारा कोई कज़न जो है किसी दूसरे शहर में, उससे भी हम कनेक्ट हैं। कोई मुल्क से बाहर है उससे भी कनेक्ट हैं। कोई 7 समंदर पार है उससे भी कनेक्ट हैं। वीडियो कॉलिंग हो रही है, एक दूसरे को देख रहे हैं। लेकिन दोस्तों आजकल के इस डिजिटल वक्त में हमारे अपने साथ कनेक्शन वीक हो गया है क्योंकि हम सब इतने बिज़ी बहुत ज़्यादा हैं। तो ये जो 5 से 10 मिनट का स्टिलनेस सेशन होगा ये आपको आपके अपने साथ कनेक्ट करेगा। स्टिलनेस और डूइंग नथिंग को आप एक्सरसाइज करेंगे तो इससे क्या फ़ायदे हैं, कुछ बात करते हैं इस पर। तो दोस्तों अगर आप ये 5 से 10 मिनट का स्टिलनेस का सेशन एक्सरसाइज करेंगे तो आपको इससे क्या फ़ायदे होंगे? सबसे पहला फ़ायदा ये होगा कि आपका जो नर्वस सिस्टम है उसको सुकून मिलेगा। हम आजकल हर वक्त कुछ ना कुछ काम में लगे रहते हैं, तो हमारा जो सिस्टम है वो फाइट और फ्लाइट मोड में रहता है, सर्वाइवल किट हमारी एक्टिव रहती है। तो जब हम ये स्टिलनेस को एक्सरसाइज करेंगे तो हम जो है फिर एक सेफ, पीस और डाइजेस्ट मोड में आ जाएंगे। हमारे दिमाग को मैसेज जाएगा, हमारी दिल की धड़कन हल्की हो जाएगी, हमारी सांसें गहरी हो जाएंगी, हमारे जो स्ट्रेस हार्मोन्स हैं वो कम हो जाएंगे और हमारे जो मसल्स हैं वो रिलैक्स, लूज़ हो जाएंगे। और आपके जहन में मैसेज आएगा कि अब तुम महफूज हो। वो 3 इडियट्स का जुमला है ना कि ऑल इज़ वेल, ऑल इज़ वेल। वो दोस्त कहते हैं कि भाई ऑल इज़ वेल कहने से थोड़ी होगा, तो वो कहता है नहीं, कहने से भी होगा। तो आपका जहन आपको मैसेज भेजेगा, आप रिलैक्स फील करेंगे और आपका जहन आपको मैसेज करेगा कि अब तुम महफूज हो, यू आर सेफ़। ये स्टिलनेस का सेशन दोस्तों आपको मेंटल क्लटर से आपको महफूज करेगा। वो मेंटल क्लटर, हम पूरे दिन में इतनी सारी हम नॉलेज, इन्फॉर्मेशन, हमारे जहन में मुख्तलिफ़ काम, उसके मुख्तलिफ़ इन्फॉर्मेशन पॉइंट्स, बहुत सी चीज़ें हमारे जहन में घूम रही होती हैं, इधर उधर जा रही होती हैं, तो एक बहुत ज़्यादा एक ओवरलोड सा हो जाता है। तो ये जो स्टिलनेस का सेशन होगा
آپ کو یہ مینٹل کلٹر سے، غبار سے اور ان چیزوں سے نجات دلائے گا۔ جیسے اگر ایک پانی میں مٹی بھری ہوئی ہے اور ہم اس کو، جب مٹی جو ہے وہ گھوم رہی ہے اس میں، لیکن ہم اس پانی کو چھوڑ دیں، تھوڑی دیر بعد مٹی جو ہے وہ نیچے بیٹھ جائے گی اور پانی اوپر صاف رہ جائے گا۔ تو یہ جو اسٹلنس کا سیشن ہے یہ آپ کے ذہن کو ایسے ہی کلیئر کر دے گا، اور آپ کا جو مینٹل کلٹر ہے اور ہر ذہن میں 50,000 قسم کے خیالات آ رہے ہیں، اس سے آپ کو تھوڑا پیس دے گا۔ اس کے بعد پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ اوکے، اب یہ جو ادھر ادھر کی چیزیں جب میرے ذہن سے نیچے بیٹھ گئی ہیں، غائب ہو گئی، پیچھے چلی گئی ہیں، تو اب آپ کو پتہ چلے گا کہ بھئی اصل اہم کام کیا ہے آپ کے لیے۔ اس کے بعد دوستوں، یہ جو اسٹلنس کا سیشن ہے، اگر آپ یہ کریں گے تو یہ آپ کی سیلف اویئرنیس کو بڑھائے گا، کیونکہ ہم بہت زیادہ مصروف رہتے ہیں اپنے کاموں میں، تو اس لیے ہم اپنے اندر کی آواز، اپنے اندر کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہو پاتے ہیں۔ جب ہم اس طرح سے ڈوئنگ نتھنگ، کچھ نہیں کریں گے، تو پھر آپ اپنے اندر کی آواز سن پائیں گے۔ پھر آپ کے ذہن میں سمجھ آئے گی کہ اوہو، میں یہ چیز بار بار کیوں سوچ رہا ہوں، اور یہ آپ کے ذہن میں آئے گا کہ میں اصل میں تھکا ہوا ہوں، میں سست نہیں ہوں۔ تو جب آپ اس طرح سے بالکل خاموش اپنے ذہن کو بالکل کلیئر کریں گے، تو پھر آپ کو اس چیز کی، وہ چیز آپ کے لیے ہائی لائٹ ہوگی جو آپ کے لیے سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو آپ کو اپنی جو پرسنالٹی ہے، آپ کے لیے کیا چیز امپورٹنٹ ہے، وہ چیز کلیئر ہوگی۔ اس طرح سے آپ کی سیلف اویئرنیس میں اضافہ ہوگا، اور جب آپ کے سیلف اویئرنیس میں اضافہ ہوگا تو آپ ایک بہتر پرسنالٹی بن سکیں گے، آپ کی ڈیسیژن میکنگ اچھی ہو سکے گی۔ اسی طرح دوستوں، اگر آپ یہ اسٹلنس ایکسرسائز کریں گے تو اس سے آپ کی کریٹیوٹی بڑھے گی اور پرابلم سالونگ بڑھے گی۔ یہ کیسے ہوگا کہ جب ہم مستقل کچھ نہ کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اس کے بجائے جب ہم اس طرح سے اپنے آپ کو 5 سے 10 منٹ اسٹل ٹائم دیں گے، تو آپ کا جو ذہن ہے وہ کچھ نہ کچھ کرنے کے بجائے ہونے کے اوپر آ جائے گا، بینگ پہ آ جائے گا، اور آپ کا مائنڈ جو ہے وہ ایک ڈیفالٹ موڈ نیٹ ورک پر آ جائے گا۔ اور یہ وہ جو موڈ ہوتا ہے مائنڈ کا، اس میں آپ کو کریٹیو آئیڈیاز آتے ہیں، آپ کی امیجینیشن پاور جو ہے وہ ہائی پر چلی جاتی ہے، اور آپ کو نئے آئیڈیاز اور کریٹیوٹی، اس طرح سے کریٹیو موڈ جو ہے وہ انسان کا آن ہو جاتا ہے۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا اسی طرح بہت سے جو نئے آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ انسان کو شاور لیتے وقت آتے ہیں، یا اکیلے واک کرتے وقت آتے ہیں، یا اگر بندہ ڈرائیو کر رہا ہے اور اس وقت آتے ہیں۔ تو یہ جو ٹائم ہوتا ہے جس وقت مائنڈ ایک دم بالکل پیسفل ہو جاتا ہے، اس وقت مائنڈ میں نئے آئیڈیاز اور کریٹیو آئیڈیاز آتے ہیں۔ تو یہ جو اسٹلنس ہے یہ آپ کو کریٹیو بھی بنائے گی اور پرابلم سالونگ بھی آپ کی بڑھائے گی۔ آپ کر کے دیکھیں۔ اور اسی طرح دوستوں، اس اسٹلنس سے آپ کو مائنڈ فلنس آئے گی، آپ کو لمحہ موجود میں رہنا آئے گا، کیونکہ جب آپ اس طرح سے بہت کچھ کام کرنے کے بجائے اپنے مائنڈ کو روکتے ہیں تو پھر آپ کا مائنڈ رک جاتا ہے اور اس کے سارے جو حواس ہیں وہ فل ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ پھر آپ ہوا کی آواز کو محسوس کر سکتے ہیں، اپنی سانس کی آواز کو محسوس کر سکتے ہیں، اور ایک بالکل لمحہ موجود میں آپ ہوتے ہیں۔ کیونکہ دوستوں، ہمارا مائنڈ جو ہے وہ اصل میں ہمارے ساتھ ایک پرابلم یہ ہوتا ہے کہ وہ ناؤ میں نہیں رہتا، بلکہ وہ ہمیشہ آگے کی چیزوں کو سوچ کے پریشان ہوتا رہتا ہے، فیوچر کے کچھ اس کے ذہن میں ڈاؤٹس آتے رہتے ہیں، اور اسی طرح پاسٹ کے کچھ چیزوں کے، پاس میں جو پرابلمز ہوئے ہیں اس کے پچھتاوے آتے رہتے ہیں۔ تو ماضی کے پچھتاوے آتے رہتے ہیں، یا مستقبل کی کوئی اس کی جو فکرات ہیں وہ آتی رہتی ہیں۔ لیکن اگر آپ جب اسٹلنس پریکٹس کریں گے تو آپ کا مائنڈ اس کو پریکٹس ہوگی کہ کیسے لمحہ موجود میں رہنا ہے، ناؤ میں رہنا ہے۔ اور اسی طرح دوستوں، یہ اسٹلنس کا سیشن آپ کی توجہ اور صبر میں بھی اضافہ کرتا ہے، کیونکہ روزانہ چند منٹ سکون میں بیٹھنا آپ کی جو اٹینشن مسلز ہیں ان کو مضبوط کرتا ہے، اور اس سے آپ وقت کے ساتھ ساتھ آپ جو ہوتا ہے نا، اچانک سے بالکل بندہ ٹیمپرامنٹ لوز کر جاتا ہے، کولیپس ہو جاتا ہے، وہ نہیں ہوگا۔ آپ جلدی سے ریئیکشن نہیں دیں گے، آپ مشکل حالات میں بھی اپنے آپ کو کنٹرول رکھیں گے، بیلنس رکھیں گے۔ تو یہ سب فائدے ہیں اگر آپ اس ڈوئنگ نتھنگ، کچھ نہ کرنے کی عیاشی اگر کریں۔ جیسا میں نے کہا کہ اور کوئی عیاشی کریں نہ کریں، یہ عیاشی ضرور کریں۔ یہ عیاشی ایسی ہے جو فری ہے، صرف آپ کو کیا کرنا ہے، 5 سے 10 منٹ اپنی ذات کو دینے ہیں، اپنے اوپر انویسٹ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ سب سے بڑی اور اچھی انویسٹمنٹ وہ ہوتی ہے جو اپنے اوپر ہوتی ہے۔ تو آج کل کے اس بزی وقت میں جہاں ہر کوئی مصروف ہے، ہم سب مستقل بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے ہیں، یہ کام وہ کام، تو اس میں یہ 5 سے 10 منٹ ضرور اپنے آپ کو دیں۔ اور میں نے آپ کو اتنے سارے فائدے بتائے ہیں، اب تو آپ کو ضرور یہ کام کرنا چاہیے۔ تو ہمارا ایک بڑا مزے کا ایک ڈسکشن چل رہا ہے کہ اتنی مصروف زندگی ہو گئی ہے کہ منٹ ہمارا مصروف ہے، لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس مصروف لائف میں سے آپ 5 سے 10 منٹ کی اس اسٹلنس کی عیاشی کو ضرور پریکٹس کریں، انجوائے کریں۔ اور ہم نے اس کے دیکھے کچھ فائدے ہم نے ڈسکس کیے۔ اس ویڈیو کو ہم یہاں پر سٹاپ کرتے ہیں۔ اس ویڈیو کے دوسرے حصے کو ضرور دیکھیں، جس میں ہم کچھ مزید فائدے آپ ڈسکس کریں گے کہ اس اسٹلنس کے ہمیں کیا فائدے ہوتے ہیں، ہمیں، ہمارے مائنڈ کو، ہماری باڈی کو۔ اور اس کے بعد اس ویڈیو کے سیکنڈ پارٹ میں آپ کو آپ کی سب کانشیس مائنڈ کی پاور کا بتاؤں گا، اور سب کانشیس مائنڈ کو آپ کیسے ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں اپنے کسی مسئلے کے لیے، اس کے اوپر بات کریں گے۔ تو اس ویڈیو کا دوسرا حصہ ضرور دیکھیں۔